القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا. الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا ورسول. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، عزيز طلبة، آج سے ہم نحمیر کے درس کا آغاز کر رہے ہیں اور اس کتاب کو ہم پڑھیں گے. یہ بات درس نظامی کے پڑھنے والے ہر طلبہ کو معلوم رہنا چاہیے کہ ہمارا جو یہ نصاب ہے، 8 سالہ نصاب درس نظامی کا، اس کا مقصد کیا ہے. تو اس کا بنیادی مقصد دو چیزوں کو صحیح طور پر سمجھنا ہے. ایک تو قرآن ہے اور دوسرا ہے حدیث. اور یہ دونوں چونکہ عربی زبان کے اندر ہیں، اس لیے ہم عربی زبان کو پڑھتے ہیں، عربی زبان کو سیکھتے ہیں، اور عربی زبان پڑھنے کے لیے، عربی زبان کو سمجھنے کے لیے بہت سے علوم درکار ہیں، جن میں سے بنیادی دو علوم ہیں. دو علم ایسے ہیں کہ جن کے بغیر آدمی عربی زبان کو سمجھ ہی نہیں سکتا ہے. پڑھنا تو دور کی بات ہے، تو جب آدمی پڑھ نہیں پائے گا، پڑھ ہی نہیں پائے گا تو سمجھے گا کیا. تو یہ دو علوم کون کون سے ہیں؟ ایک ہے علم نحو اور دوسرا ہے علم صرف. تو علم نحو کے متعلق کہا گیا ہے کہ النحو فی الکلام کالملح فی الطعام، کہ علم نحو کی کلام میں وہی حیثیت ہے، کلام عرب کے اندر علم نحو کی وہی حیثیت ہے جو کھانے کے اندر نمک کی حیثیت ہے. جیسے آپ کے سامنے عمدہ سے عمدہ کھانا ہو، لذیذ سے لذیذ کھانا ہو اور بھوک بھی آپ کو تیز لگی ہو، آپ کے سامنے کھانا لا کے رکھا گیا، آپ نے ایک لقمہ اٹھایا اور منہ کے اندر ڈالا، ڈالتے ہی معلوم ہوا آپ کو کہ اس کھانے کے اندر نمک نہیں ہے، تو وہ ایک لقمہ بھی کھانا آپ کے حلق سے نیچے نہیں اترے گا، آپ کے پیٹ میں نہیں جائے گا، اس لیے کہ نمک کے بغیر کھانا بے مزہ ہو جاتا ہے، ایک لقمہ بھی کھانا نہیں اتر پاتا ہے. اسی طرح اگر آپ کو قرآن و حدیث، علوم دین حاصل کرنے کی بھوک ہے، آپ کے اندر جذبہ ہے کہ مجھے علم دین حاصل کرنا ہے، قرآن کو سمجھنا ہے، حدیث کو سمجھنا ہے، اور آپ اس کو پڑھنے کے لیے جائیں اور آپ نے علم نحو نہیں پڑھ رکھا ہے، تو ایک لائن عبارت بھی آپ نہیں پڑھ پائیں گے. جس طرح نمک کے بغیر ایک لقمہ کھانا حلق سے نیچے نہیں اتر سکتا ہے، اسی طرح علم نحو کے پڑھے بغیر، سمجھے بغیر، جانے بغیر ایک لائن عبارت بھی آپ ہضم نہیں کر پائیں گے، پڑھ نہیں پائیں گے. تو یہ ہے علم نحو. اور عربی زبان سمجھنے کے لیے بنیادی جو دوسرا علم حاصل کرنا ضروری ہے وہ ہے علم صرف. علم صرف کے متعلق کہا گیا ہے کہ الصرف ام العلوم، کہ کلام کے اندر صرف کی حیثیت، علم صرف کی حیثیت علوم کی اصل کیسی ہے. وہ علوم کی ماں کا بھی ترجمہ کر سکتے ہیں، ام العلوم تمام علوم کی اصل ہے. علوم کے معنی اصل، عربی زبان کے اندر اصل کے آتے ہیں، تو ہم یوں بھی سمجھ سکتے ہیں، سمجھنے کے لیے ترجمہ کر سکتے ہیں کہ
علم صرف یہ تمام علوم کی ماں ہے، یعنی علم صرف کی اہمیت کو بتانا مقصود ہے کہ علم صرف بھی بہت اہم چیز ہے۔ تو یہ ان دو علوم کو حاصل کرنے کے لیے ہمارے درس نظامی میں کئی کتاب شامل کی گئی ہیں، اور ان میں جو بنیادی کتابیں ہیں وہ ہے علم نحو کے لیے نحو میر، اور علم صرف کے لیے میزان الصرف۔ بالکل بنیادی، جب طالب علم عربی یعنی علم دین حاصل کرنے کے لیے داخلہ لیتا ہے کسی مدرسے کے اندر، تو ہمارے پورے ہندوستان کے اندر، بلکہ پورے بر صغیر کے اندر، ہندوستان، پاکستان، بنگلہ دیش، جتنے بھی مدارس ہیں سب کے درس انظامی میں یہ کتاب شامل ہے۔ سب مدارس کے اندر یہ کتاب داخل نصاب ہے، ان دونوں کتابوں کو پڑھا جاتا ہے، پڑھایا جاتا ہے، اس لیے ہم نے اپنے سلسلے میں ان دونوں کتابوں کو بھی شامل کیا ہے۔ تو یہ کچھ بنیادی باتیں تھیں، اور جیسا کہ علماء نے لکھا ہے کہ کسی بھی کتاب کو شروع کرنے سے پہلے اس کتاب کے مبادیات کو جان لینا چاہیے، اس کتاب کے بارے میں کچھ بنیادی باتوں کو جان لینا چاہیے تاکہ کتاب کا قاری اور کتاب کا پڑھنے والا بصیرت پر ہو۔ تو اس کتاب کے شروع کرنے سے پہلے بھی ہم چار چیزوں کو جانیں گے۔ سب سے پہلے اس کتاب کے نام کو جانیں گے، اس کتاب کے موضوع کو جانیں گے، اور اس کتاب کے مصنف کے بارے میں مختصراً جانیں گے، اور کتاب کے ترتیب کے بارے میں جانیں گے۔ تو سب سے پہلے کتاب کے نام کے بارے میں جانتے ہیں، جیسا کہ آپ کے سامنے کتاب کا نام ہے، کہ کتاب کا نام ہے نحو میر۔ یہ اصل میں ہے نحو میر، نحو مضاف ہے اور میر مضاف الیہ ہے، یعنی میر سید شریف جرجانی رحمۃ اللہ علیہ کی علم نحو میں لکھی ہوئی کتاب نحو میر۔ میر کا نحو یعنی وہ کتاب جس کو میر سید شریف جرجانی رحمۃ اللہ علیہ نے لکھا ہے، اور جو علم نحو کے اندر ہے، فن نحو کے اندر ہے۔ اور اس کتاب کا موضوع ہے وہ ہے علم نحو۔ علم نحو یعنی نحو کے لغوی معنی آتے ہیں، لغت کے اندر نحو کہتے ہیں راستے کو جس پہ ہم چلتے ہیں، اور اصطلاح میں علم نحو کہتے ہیں چند ایسے قوانین کے جان علم نحو چند ایسے قوانین کے جان لینے کا نام ہے جن کے ذریعے تینوں کلموں یعنی اسم فعل حرف کے آخر کے احوال کو معرب اور مبنی ہونے کے اعتبار سے معلوم کیا جائے، اور ان میں سے بعض کلمے کو بعض کلموں کے ساتھ ملانے کا صحیح طریقہ معلوم کیا جائے۔ تو اس علم کو اور اس فن کو علم نحو اور فن نحو کہا جاتا ہے۔ اور اس کے بعد تیسری چیز ہے کتاب کے مصنف۔ تو کتاب کے مصنف کا نام علی ہے، اور ان کی کنیت ابو الحسن تھی، اور ان کا لقب تھا زین الدین، اور ان کے والد صاحب کا نام تھا محمد، اور دادا کا نام تھا علی۔ تو کچھ یوں ان کا نسب ہم بیان کر سکتے ہیں، ابو الحسن زین الدین، ابو الحسن کنیت زین الدین لقب، ابو الحسن زین الدین علی ابن محمد ابن علی، ان کا نام بھی علی تھا، ان کے دادا کا نام بھی علی تھا۔ آپ جرجان کے سادات خاندان سے تعلق رکھتے تھے، اسی تعلق کی وجہ سے آپ کو سید شریف اور سید سند کے لقب سے یاد کیا جاتا ہے، لیکن آپ میر سید شریف کے نام سے لقب سے زیادہ مشہور ہوئے۔ سن 740 ہجری میں آپ جرجان میں پیدا ہوئے، اور آپ کی وفات 6 ربیع الاول سن 816 ہجری میں شیراز کے اندر ہوئی، اور آپ کی تصنیفات، بہت ساری تصنیفات ہیں، جن میں کچھ تصنیفات یہ ہیں صرف میر، یہ جیسے علم نحو کے اندر یہ نحو میر ہے،
اسی طرح انہوں نے علم صرف کے اندر بھی ایک کتاب لکھی تھی، اس کا نام تھا صرف میر. وہ کتاب زیادہ مشہور نہیں ہوئی نحو میر کی طرح. اور علم منطق کے اندر قطبی کی شرح انہوں نے کی تھی میر قطبی کے نام سے، وہ کتاب بھی داخلی نصاب رہی. اور اس کے علاوہ انہوں نے بیضاوی شریف کا حاشیہ لکھا، مشکاۃ شریف کا حاشیہ لکھا، ہدایہ کا حاشیہ لکھا، وغیرہ وغیرہ بہت ساری کتابوں کا انہوں نے حاشیہ لکھا. تو یہ تھا مصنف کے بارے میں کچھ مختصر معلومات. اور اس کے بعد ہم اس کتاب کے ترتیب کے بارے میں جان لیتے ہیں کہ مصنف نے اس کتاب کو کس انداز پر مرتب کیا ہے. تو جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ علم نحو کا موضوع ہے کلمہ اور کلام. جس طرح ڈاکٹر آپریشن کرنے والے یا ڈاکٹر ہوتے ہیں ان کا موضوع ہوتا ہے انسان کا بدن، تو ان کا جو محور ہوتا ہے ان کے علاج یعنی ان کا بحث کا جو محور ہوتا ہے وہ انسان کا جسم ہوتا ہے. انسان کو اگر بخار ہو جائے تو کون سی دوائی دینی ہے، کہ زخم ہو جائے تو کیسے اس کو ٹھیک کرنا ہے، وغیرہ وغیرہ. اسی طرح علم نحو یعنی نحوی لوگ یہ کلمہ اور کلام سے بحث کرتے ہیں. تو صاحب کتاب نے اپنی کتاب کا آغاز اس طرح کیا ہے کہ عربی زبان میں جو بھی لفظ استعمال ہوتے ہیں وہ دو قسم کے ہوتے ہیں، ایک ہوتا ہے مفرد اور دوسرا ہوتا ہے مرکب. پھر مفرد کی تین قسم ہے، اسم، فعل، حرف. اور پورے کتاب کے اندر ان تینوں ہی سے بحث کیا ہے. کیسے بحث کیا انہوں نے کہ سب سے پہلے انہوں نے مضمرات کو بیان کیا ہے، ضمائر کو، پھر اس کے بعد مرفوعات کو بیان کیا ہے، پھر منصوبات کو بیان کیا ہے، پھر مجرورات کو بیان کیا ہے، اور اس کے بعد آخر میں انہوں نے عوامل کی تقسیم کر کے کتاب کو مکمل کر دیا ہے، کتاب کو ختم کر دیا ہے. تو یہ تھی کتاب کی ترتیب. اب ہم اصل کتاب کو شروع کرتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاۃ والسلام علی خیر خلقہ محمد وآلہ اجمعین. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہ کے نام سے شروع کرتا ہوں جو بڑا مہربان اور نہایت رحم والا ہے. تمام تعریفیں سارے جہانوں کے رب کے لیے ہے، اور آخری انجام متقیوں کے لیے ہے، اور درود و سلام اس کے مخلوق میں سب سے بہترین شخص محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کے آل اور ان کے تمام آل و اصحاب پر ہو. یہ صاحب کتاب نے اپنی کتاب کا آغاز بسملہ اور حمدللہ سے کیا ہے، یعنی بسم اللہ الرحمن الرحیم اور الحمدللہ سے کیا ہے. حدیث کی پیروی کرتے ہوئے حدیث کے اندر آیا ہے کل امر زیبال لم یبدا بحمد اللہ فہو اقطع و ابتر. اور ایک حدیث میں آیا ہے کہ کل امر زیبال لم یبدا ببسم اللہ فہو اقطع و ابتر، کہ کسی بھی عظیم الشان کام کو بسم اللہ الرحمن الرحیم اور الحمدللہ سے شروع نہ کیا جائے تو وہ کام بے برکت ہوتا ہے، دم بریدہ ہوتا ہے، اس کام کے اندر برکت نہیں ہوتی. اسی لیے تمام مصنفین اپنی کتاب کا آغاز بسم اللہ اور حمد اللہ سے کرتے ہیں. اس کے بعد صحابی کتاب فرماتے ہیں اما بعد، حمد و صلات کے بعد بدا، اس کو بدا پڑھیں گے ہم، یہ فعل امر پر با زائد ہوتا ہے. تو اس کے پڑھنے کا طریقہ یہ ہے کہ با کے ما بعد کو دیکھا جائے گا، اور اس کا ما بعد مرفوع ہے تو با کو مرفوع پڑھا جائے گا، اور اگر اس کا ما بعد مجرور یا منصوب ہے تو با کو مجرور پڑھا جاتا ہے. تو بدا اس کا با کا ما بعد چونکہ منصوب ہے فتح، اس لیے اس کو ہم مجرور پڑھیں گے بدا بدا. اور اس کے بعد ارشدک اللہ تعالی، یہ جملہ معترضہ ہے، اس کا جملہ معترضہ اس جملے کو کہتے ہیں کہ جس کا ما قبل اور ما بعد سے کوئی تعلق نہ ہو،
پچھلے کلام سے اور اگلے کلام سے کوئی تعلق نہ ہو. جیسے ہم کہتے ہیں نا کہ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا, تو ہمیں اصل تو یہ کہنا تھا امام ابو حنیفہ نے فرمایا. اب بیچ کے اندر ہم نے رحمۃ اللہ علیہ کا جو اضافہ کیا ہے یہ جملہ معترض ہے, اس کا ماقبل کلام سے اور ماں بات کے کلام سے کوئی تعلق نہیں ہے. تو یہ ارشدک اللہ تعالیٰ یہ بھی جملہ معترض ہے, جملہ دعائیہ ہے. اور یہ صاحب کتاب میر سید شریف جوزجانی رحمۃ اللہ علیہ نے اپنے تمام کتاب پڑھنے والوں کے لیے ایک دعا دی ہے. انہوں نے, ان کی محبت کی بات تھی کہ میری جو بھی کتاب پڑھے میں اس کو پہلے سے دعا دے دوں. ارشدک اللہ تعالیٰ, اللہ تعالیٰ تم کو ہدایت دے, اللہ تعالیٰ تمہاری رہنمائی کرے, تم کتاب جو پڑھنا چاہ رہے ہو اس کتاب کو تمہارے لیے آسان کرے. یہ صاحب کتاب کی طرف سے ہر اس کتاب کے پڑھنے والے کے لیے دعا ہے. بدا کے ای مختصر است, کہتے ہیں ای مختصر است یہ ایک مختصر رسالہ ہے. یہ کتاب جو آپ پڑھ رہے ہیں نحویر, یہ کوئی لمبی چوڑی کتاب نہیں ہے بلکہ ایک مختصر رسالہ ہے. یہ انہوں نے طلبہ کو اس کتاب کو آسان انداز میں طلبہ کے سامنے پیش کیا ہے کہ آپ کو گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے, کوئی لمبی چوڑی کتاب نہیں بلکہ مختصر سا رسالہ ہے. مضبوط در علم نحو, جو علم نحو کے اندر لکھا گیا ہے کہ مبتدیرا بعد حفظ مفردات لغت و معرفت اشتقاق و ضبط مہمات تصریف و آسانی بکیفیت ترکیب عربی راہ نمایاں, کہہ رہے ہیں کہ مبتدیرا, جو مبتدی کو, مبتدی یعنی شروع کرنے والے کو, جس نے اس کتاب سے پہلے کسی علم نحو کی کوئی کتاب نہیں پڑھی, بالکل اس کتاب سے وہ اپنے علم نحو سیکھنے کی ابتدا کر رہا ہے, کہ مبتدی را, جو مبتدی کو بعد حفظ مفردات لغت, لغت کے مفردات یاد کرنے کے بعد, معرفت اشتقاق اور اشتقاق کو پہچاننے کے بعد, وضبط مہمات اور علم وضبط مہمات تصریف اور علم صرف کی ضروری چیزیں یاد کرنے کے بعد, بآسانی کے ساتھ بکیفیت ترکیب عربی ترکیب کی کیفیت کی راہ دکھلاتا ہے. صاحب کتاب کہتے ہیں کہ دیکھو آپ اس کتاب کو جو پڑھنے جا رہے ہیں, اس کتاب کو پڑھنے سے آپ کو کیا کیا فائدہ ہوگا. پہلا فائدہ یہ ہوگا کہ آپ اگر لغت کے مفردات یاد کر لیں گے اور تو آپ نے اگر لغت کے مفردات اور اسی طرح اشتقاق کو پہچان لیں گے اور علم صرف کی ضروری چیزوں کو یاد کر لیں گے تو آپ کو عربی ترکیب کی کیفیت بالکل آسان ہو جائے گی. یعنی اگر آپ نے اس علم کو حاصل کر لیا, اس کتاب کو پڑھ لیا اور آپ نے علم صرف کی ضروری چیزوں کو بھی پڑھ لیا, بنیادی چیزوں کو بھی پڑھ لیا, تو پھر آپ کے لیے عربی زبان کو پڑھنا, عربی زبان کو بنانا, عربی جملوں کو بنانا بالکل آسان ہو جائے گا. وبزودی در معرفت اعراب, اعراب و بنا, اور کہہ رہے ہیں وبزودی اور بہت جلد در معرفت اعراب و بنا مورب و مبنی کو پہچاننے میں. اب مورب مبنی کس کو کہتے ہیں, اس کی تعریف آپ آگے پڑھیں گے. و سواد خواندن اور عبارت صحیح پڑھنے میں توانائی دیتا ہے, طاقت دیتا ہے. بتوفیق اللہ تعالیٰ وعونہ, اللہ تعالیٰ کی توفیق اور اس کی مدد سے. تو یہ تھا صاحب کتاب کا خطبہ, اور یعنی پیش لفظ جس کو کہتے ہیں, اور انہوں نے اس کے اندر اپنی کتاب کے بارے میں کچھ بتایا. اور اگلے سبق کے اندر ہم باقاعدہ کتاب کا آغاز کریں گے.